السلام علیکم، یہ خانہ کعبہ کے اندر جانے کے لیے سیڑھی ہے، اس کا وزن لگ بھگ 6 ٹن ہے اور دنیا کی سب سے قیمتی لکڑیوں میں سے ایک ہے۔ یہ فلی ایک سائڈ باکس میں فلی ایئر کنڈیشن ہے اور یہ فلی ریموٹ کنٹرولڈ ہے۔ اس میں لائٹنگ اور خانہ کعبہ کی صفائی کے لیے سارے سامان اسی کے اندر ہی باکس میں رکھے ہوئے ہیں۔